کا نظرنا پیش کرنے صلی اللہ علیہ وسلم صلو علیہ السلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلکل عام فہم انداز میں پڑھتا ہوں سنیے گا مرحبا صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ تھوڑا سا بول دیں آپ مرحبا صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ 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 تھوڑا سا بھائی دیکھیں میں آپ کے محبت میں بہت محنت سے پڑھ رہا ہوں میں ایک جگہ پڑھ کے آیا ہوں اور آپ کے ہاں پڑھ رہا ہوں اور ایک جگہ مجھے جا کے پڑھنا ہے مہدیہ میں لیکن میں کوئی کبھی نہیں کر رہا ہوں پوری محنت سے پڑھ رہا ہوں تھوڑا سا اگر آپ بول دیں گے نا تو مجھے بہت طاقت مل جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ اور آپ کو ثواب بھی دے گی پڑھ لیں مرحبا صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ حضر خشور ہوا رب کے پیمبر لائے حضر خشور ہوا رب کے پیمبر لائے شفیعات مسرور آئے ہر طرف شور ہوا رب کے پیمبر آئے ہے جو ہم سب شفیعات مسرور آئے سارے عالم کے لیے بن کے وہ رہبر آئے سارے عالم کے لیے بن کے وہ رہبر آئے ہے جو محبوب خدا مرحبا صلی اللہ صلی اللہ سنیے گا مزا آئے گا قتل کا کر کے رادا وہ چلے تھے گھر سے قتل کا کر کے رادا وہ چلے تھے گھر سے قتل کا کر کے رادا وہ چلے تھے گھر سے رہے تھے بڑی شان بڑے تیور سے رہے تھے بڑی شان بڑے تیور سے جسم کر دیں گے جدا واج نبی کا سر سے جسم کر دیں گے جدا آج نبی کا سر سے جب لڑی ان کی نظر چہرے پیغمبر سے جب لڑی ان کی نظر چہرے پیغمبر سے گر کے سردار گر کے سردار کے قدموں پہ مرنے کہا مرحبا صلی اللہ صلی اللہ مرحبا صلی اللہ ارے کوئی مجمع میں ہے جو ایک نعرہ لگا دے ہاں ماشاءاللہ بہت اچھا بھائی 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 بھائی
سبحان الله مرحبا صلی اللہ بجہلنے کہا کام میرا سجا دے شان والے اگر شان ہمیں دکھلا دے اے نبی مجھ پہ ایک کرم فرما دے میری موٹھی میں ہے کیا چیز ہمیں بتلا دے چھوپ کر دل مشہدی کا تن کر بڑھا مرحبا صلی اللہ علیہ وسلم